سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و اعلیٰ ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔ باب الدکار، سب سے پہلے تمام طریقے اس مالک عدل سما کے جس کے قبضۂ قدرت میں ہم سب کی جان ہے، جو اس کائنات کا خالق بھی ہے، مالک بھی ہے، رازق بھی ہے، اور درود و سلام اللہ کے پیارے اور لاڈلے پیغمبر احمد مجتبیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں میرے نہایت ہی قابل قدر عزت ماں استاد محترم اور میرے ہم وقت ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرین محترم، جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ جو مہینہ ہے شعبان المعظم کا مہینہ ہے، یہ مہینہ بہت ہی بابرکت اور وسعتوں والا مہینہ ہے۔ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی برکتیں اور وسعتیں زمین پر اترتی ہیں۔ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر مہربان ہوتا ہے، اس مہینے میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر رحم فرماتا ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ رمضان المبارک کا جو مہینہ ہے یہ اللہ کے لیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ روزہ میرے لیے ہے اور اس کا اجر میں دوں گا، لہٰذا یہ جو مہینہ رمضان المبارک کا آگے آنے والا ہے یہ اللہ کا ہے۔ اور حضور نبی کریم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ شعبان کا مہینہ میرے لیے، شعبان کا مہینہ میرے لیے ہے، اور اس کی ایک رات آتی ہے جو آج رات ہے، جو آنے والی رات ہے یہ اتنی بابرکت اور وسعتوں والی رات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس رات میں آسمان سے ندا کرتا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا بخشش میں اسے بخشش طلب کروں، ہے کوئی بخشش مانگنے والا کہ میں اسے بخشش ادا کروں، ہے کوئی رزق مانگنے والا کہ میں اس کے رزق میں وسعتیں ادا کروں، ہے کوئی مجھ سے رزق طلب کرتا میں اسے رزق ادا کروں۔ جو کچھ مانگنا چاہتا ہے انسان اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان سے ندا دیتا ہے کہ ہے میرے بندو جو کچھ مانگنا ہے مانگ لو۔ احباب ذوالقار اس رات کو اپنے جو فوت شدگان ہیں ان کی بھی بخشش کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ شعبان کی 15ویں رات کو میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی آرام گاہ پر نہ پایا، یعنی آپ کو اپنے بستر پر نہ پایا، تو میں آپ کو تلاش کرتے کرتے جنت البقیع میں چلی۔ جب میں جنت البقیع میں گئی تو کیا دیکھتی ہوں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم قبرستان میں دعا مانگ رہی ہے۔ لہٰذا اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ سنت ہے کہ قبرستان میں شعبان المعظم میں 15ویں رات کو قبرستان میں جانا، یہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنت۔ اور شعبان کی 15ویں رات جو مرنے والے ہوتے ہیں ان کے نام لکھ دیے جاتے ہیں، اور جو اس دنیا میں آنے والے ہوتے ہیں ان کے بھی نام لکھ دیے جاتے ہیں، جس کو جتنا رزق دیا جاتا ہے وہ بھی لکھ دیا جاتا ہے، اور نامہ اعمال ان کے جو ہیں اس روز پیش کیے جاتے ہیں، اس روز نامہ اعمال بھی پیش کیے جاتے ہیں۔ اور ایک اور حدیث شریف میں ہے کہ اس رات بنو کل کی بکریوں کے بالوں کی تعداد سے بھی زیادہ لوگوں کی بخشش کی جاتی ہے۔ ایک بکری کے جو بال ہوتے ہیں وہ نہیں گنے جا سکتے، اور ان کہتے ہیں کہ بنو کر کی جو بکریوں کا ریوڑ تھا ان کے ریوڑ کی تعداد سے بھی زیادہ، ان کے اوپر جو بال موجود ہیں ان بالوں سے بھی زیادہ اس رات کو لوگوں کی بخشش کی جاتی ہے۔ جو لوگ جہنم میں جا چکے ہوتے ہیں ان کی بخشش کر کے ان کو جنت الفردوس میں بھیجا جاتا ہے۔ دعا کو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس رات ہمیں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور دل کو روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بعد رضا والے اللہ ہمارے
فتشفت في يوم تبجد وجوه وتسود وجوه مالکیت و سما تلاوت کی گئی تاثری پڑی گئی بیان ہوا درود پاک پڑھا گیا جو بھی انتظام اور انتظام کیا گیا تیری برکہ اس سمیت کے اندر پیش کرتا ہوں قبول و منظور فرما اے مالکیت و سما اس کلام پاک کا ثواب حضرت تمام کا ثواب حضور پر نور شافی منشور احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں اقتضاء میں حقیقتاً حقیقتاً نذرانہ در پیش کرتا ہوں قبول و منظور فرما اے مالکیت و سما اس کلام پاک کا ثواب حضرت تمام کا ثواب حضور کے والدین کریم ہیں طیب ہیں حضور کے چاروں جملے بیت اطہار صحابہ کبار صحابیات رضوان اللہ علیہم اجمعین کی بارگاہ میں اقتضاء میں پیش کرتا ہوں قبول و منظور فرما اے مالکیت و سما جو بیمار ہیں ان کو شفا کلی عطا فرما اے مالکیت و سما جو تندرست ہیں ان کو خوشحالی عطا فرما اے مالکیت و سما جو قرض میں مبتلا ہیں ان کو قرض سے خلاصی عطا فرما اے مالکیت و سما جو ہم نہیں مانگ سکتے جو ہمارے حق میں بہتر ہے وہ ہم سب کو عطا فرما اے مالکیت و سما ہمیں پختہ اور سچا نمازی بننے کی توفیق عطا فرما اے مالکیت